आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। एक ऐसी कौम जिस पर अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसा दर्दनाक अजाब नाज़िल फरमाया और इस कौम के तमाम लोगों को बंदर बना दिया। और इस कौम के लोग कौन सा ऐसा गुनाह करते थे जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने अपना दर्दनाक अजाब नाज़िल फरमाया। और ये लोग बंदर बनने के बाद कितनी देर जिंदा रहे और फिर इनको किस कदर दर्दनाक मौत आई। जब ये लोग बंदर बन गए तो ये लोग अपने रिश्तेदारों को देखकर क्या कहते थे, और क्या आज के दौर में पाए जाने वाले बंदर इस नस्ल में से हैं? इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। इंसानों के बंदर बनने की इब्तिदा हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर से हुई और इस वाक़े का पसे मंजर कुछ यूं है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और इनकी कौम समंदर के किनारे हीला नामी गांव के किनारे रहती थी और इनकी तादाद 70,000 के लगभग थी। ये कौम बड़ी ही खुशहाल थी और अल्लाह तबारक व तआला की बड़ी ही फर्मा बरदार कौम थी। इस कौम को अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार नेमतों से नवाजा था। हर तरफ सरसब्ज बागात और हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी और अल्लाह तबारक व तआला की करम नवाजी थी। ये अपनी इस जिंदगी में बहुत खुश थे। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम समंदर के किनारे रहती थी और अल्लाह तबारक व तआला का इन पर खास करम था कि समंदर के इस किनारे पर बेपनाह मछलियां आती थी जिनका ये लोग कारोबार करते थे और बहुत ही खुशहाली वाली जिंदगी गुजारते थे। जब ये कौम अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों की वजह से खुशहाल होगी तो अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी पर उतर आई और तरह तरह के गुनाहों के अंदर मुब्तला होगी। और फिर एक दिन अल्लाह तबारक व तआला ने इनका इम्तिहान लेने का इरादा किया और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को वही भेजी कि अपनी कौम को कह दें कि वो हफ्ते वाले दिन मछली का शिकार ना करे। इस तरह अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम पर हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार हराम करार फरमाया और फिर यहां से इस कौम की बर्बादी शुरू हो गई। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बताया कि अल्लाह तबारक व तआला ने हफ्ते वाले दिन मछलियों के शिकार को हराम करार दे दिया है। तो वो लोग बहुत ही ज्यादा परेशान हो गए और सारी कौम सर जोड़कर बैठ गई, क्योंकि हफ्ते का दिन ही वो दिन था जिसमें मछलियां वाफर मिकदार में आती थी और खुद ब खुद किनारे पर आ जाती थी। और बाकी दिन ऐसे दिन थे कि बहुत कम, मतलब ना होने के बराबर मछलियां पकड़ी जाती थी। इस कौम का गुजर बसर क्योंकि शिकार पर ही था, इस वजह से अल्लाह तबारक व तआला का ये हुक्म सुनकर ये कौम परेशान होगी। ये नहीं जानते थे कि अल्लाह ताला ने की तरफ से ये एक आजमाइश है। फिर एक दिन शैतान ने इनके दिल में वसवसा डाला कि वो समंदर से नालियां निकालकर खुशकी से बड़े बड़े हौज बना लें। जब हफ्ते वाले दिन मछलियां आएंगी तो नालियों से होकर इन बड़े बड़े हौजों में आ जाएंगी और इस तरह फिर नालियों का मुंह बंद कर दिया जाएगा और फिर अगले दिन यानी इतवार वाले दिन मछलियां पकड़ लिया जाएगी। शैतान ने इस कौम के लोगों को वर्गलाया। फिर एक दिन शैतान ने इनके दिल में वसवसा डाला कि समंदर से नालियां निकालकर खुशकी से बड़े बड़े हौज निकाल लिए जाएं। जब हफ्ते वाले दिन मछलियां आएंगी तो नालियों में से होकर इन बड़े बड़े हौजों में आ जाएंगी और इस तरह फिर इन नालियों का मुंह बंद कर दिया जाएगा और फिर अगले दिन यानी इतवार वाले दिन मछलियां पकड़ ली जाएंगी। शैतान ने इस कौम के लोगों को वर्गलाया कि इस तरह हम हफ्ते वाले दिन शिकार से भी बच जाएंगे और मछलियां भी हाथ आ जाएंगी। बहुत से लोगों को ये हिलाबाजी अच्छी लगी और उन्होंने ऐसा करना शुरू कर दिया और फिर समंदर में से छोटी छोटी नालियां निकालकर बड़े बड़े हौजों में डाल दी, जिसके जरिए मछलियां वाफर मिकदार में इन हौजों में दाखिल हो जाती।
اس قوم کے ان بدبخت لوگوں کو شیطان کا یہ ہیلا بہت پسند آیا، لیکن اس قوم نے یہ نہ سوچا کہ جب مچھلیاں سمندر سے ہو کر آ کر حوض میں قید ہوگی تو پھر مچھلیوں کا شکار ہی ہو گیا، اس لیے یہ شکار بھی ہفتے والے دن ہی قرار پایا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرام قرار دیا تھا۔ اس موقع پر یہودیوں کے 3 گروہ ہو گئے۔ کچھ لوگ ایسے تھے جو شیطان کے ایسے شیطانی ہیلے سے منع کرتے تھے اور ناراض اور بیزار ہو کر شکار سے باز رہے، اور کچھ لوگ اس کام کو برا جان کر خاموش رہے لیکن انہوں نے شکار نہیں کیا اور دوسروں کو منع نہیں کرتے تھے، بلکہ یہ لوگ منع کرنے والوں کو کہتے تھے کہ تم ایسی قوم کو منع کرتے ہو جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ ان قریب ہلاک کرنے والا ہے اور ان پر اپنا دردناک عذاب نازل کرنے والا ہے۔ اور اس قوم کے کچھ لوگ ایسے تھے جو سرکش اور نافرمان لوگ تھے جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اعلانیہ مخالفت کی اور شیطان کے ہلے باز کو مان کر ہفتے والے دن شکار کرنے لگے۔ یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کھلم کھلا مخالفت کرتے اور ہفتے والے دن مچھلیوں کا شکار کر کے ان کو کھایا کرتے اور بیچا کرتے۔ پیارے دوستو، حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 12,000 ایسے نافرمان افراد تھے جو منع کرنے کے باوجود ہفتے کو ان نالیوں کے ذریعے شکار کرتے رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم نے 12,000 نافرمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے ڈرایا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اس نافرمانی سے باز آ جائیں اور ہفتے والا دن شکار نہ کریں، لیکن وہ لوگ باز نہ آئے اور کھلے عام شکار کرنے لگے۔ چنانچہ جو لوگ اس بات کو برا جانتے تھے ان لوگوں نے اپنے اور نافرمان لوگوں کے درمیان میں سے دیوار بنا دی، جس کے ایک طرف وہ افراد رہتے تھے جو شکار سے باز رہتے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنی اس قوم کے 12,000 لوگوں کو بار بار سمجھایا، لیکن یہ لوگ اپنی نافرمانی سے باز نہ آئے اور اس ہی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتے رہے اور شکار کرتے رہے۔ پھر ایک دن حضرت داؤد علیہ السلام نے غضبناک ہو کر لعنت فرما دی۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ ایک دن خطا کاروں میں سے کوئی بھی اپنے گھروں میں سے باہر نہ نکلا۔ یہ منظر دیکھ کر کچھ لوگ ان کے گھروں کی دیوار پر چڑھ گئے تاکہ معلوم ہو سکے کہ وہ لوگ کس حال میں ہیں۔ جب ان لوگوں نے ان نافرمانوں کو دیکھا تو سب کے سب بندر کی صورت میں مسخ ہو چکے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی نافرمانی کی وجہ سے ان پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمایا اور ان کو انسانوں سے بندر بنا دیا۔ جب لوگ ان نافرمانوں کو دروازہ کھول کر ان کے گھر میں داخل ہوئے تو وہ بندر اپنے رشتہ داروں کو دیکھ کر روتے تھے اور ان کے پاس آ کر ان کے کپڑے سونگتے تھے اور دارو قطار روتے تھے، لیکن وہ کچھ بول نہ سکتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان نافرمان بندر بننے والوں کی تعداد 12,000 تھی اور ان 12,000 لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بندر بنا دیا تھا۔ جس طرح کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سورۃ بقرہ میں ارشاد فرماتا ہے، اور بے شک ضرور تمہیں معلوم ہے کہ تم میں کہ وہ جنہوں نے ہفتے میں سرکشی کی اور ہم نے ان سے فرمایا ہو جاؤ بندر کے دھدکارے ہوئے، اس طرح کہ حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 12,000 نافرمان بندر بن گئے۔ یہ لوگ 3 دن تک زندہ رہے اور اس دوران نہ کچھ کھا سکتے نہ پی سکتے تھے، بلکہ یوں ہی بھوکے پیاسے سب کے سب ہلاک ہو گئے اور 3 دن کے اندر سب کے سب مارے گئے۔ اور جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے منع کرتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عذاب سے محفوظ فرمایا، اور وہ لوگ جو اس شکار کو برا جان کر خاموش رہتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بھی محفوظ رکھا۔ پیارے دوستو، بات کرتے ہیں کہ کیا آج کے دور کے بندروں میں سے بندر ان کی نسل میں سے کوئی موجود ہے یا آج کے دور میں پائے جانے والے بندر ان بندروں کی نسل میں سے ہیں؟ اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی نے سوال کیا، آج کے بندر کیا حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم میں سے ہیں؟ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا
کہ اللہ تبارک و تعالی جس قوم پر عذاب بھیجتا ہے یا ان کی شکلوں کو مسح کرتا ہے تو یہ عذاب انہی پر ہوتا ہے جن پر وہ عذاب نازل ہوا تھا، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کو ہلاک کر دیتا ہے اور ان کی آگے نسل نہیں بڑھتی۔ اس لیے یہ بات غلط ہے۔ کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ آج کے بندروں میں بھی حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے بننے والے بندر موجود ہیں۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، وہ صرف اور صرف 3 دن زندہ رہے، اس کے بعد سب کے سب ہلاک ہو گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کے نافرمانوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔